خبر شامل کرتے ہیں۔ داریاوالہ سے نمائندہ مشرق غلام مشتبہ کمبو کے مطابق داریاوالہ میں کرونا وائرس کا پہلا کنفرم کیس سامنے آتے ہی خطرے کی گھنٹی بج اٹھی ہے۔ ٹرک نمبر 170 مراد کے رہائشی حامد ولد بہادر خان میں کرونا وائرس کی تصدیق ہو گئی ہے، جس کے بعد حامد کو ڈی ایچ کیو بہاول نگر شفٹ کر دیا گیا ہے، جبکہ حامد کی والدہ حنیفہ بی بی کی رپورٹ بھی جلد متوقع ہے۔ یاد رہے کہ سعودی عرب سے واپس آئے ماں اور بیٹا کو محکمہ صحت کی ٹیم نے ٹریس آؤٹ کر کے ٹی ایچ کیو چشتیاں منتقل کیا تھا، تاہم کرونا رپورٹس نیگیٹو آنے پر چند دن قبل ہی ہسپتال سے ڈسچارج کیا گیا تھا۔ کچھ دن قبل دونوں ماں بیٹا کے دوبارہ سیمپلنگ کی گئی تھی، جس کے بعد حامد میں کرونا وائرس کی تصدیق ہو گئی ہے، جبکہ اس کی والدہ حنیفہ بی بی کی رپورٹ کا انتظار ہے۔